الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. خير العمل مادی ما علیہ، یہ حدیث شریف کا ایک ٹکڑا ہے اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کون سا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بہت ہی پسندیدہ ہے، بہت ہی محبوب ہے اور بہت ہی اچھا ہے. بعض مرتبہ حالات کے اعتبار سے، بعض مرتبہ موقع کے اعتبار سے، بعض مرتبہ انسان کے اپنے اعتبار سے بعض چیزیں افضل ہوتی ہے، بہتر ہوتی ہے، اور دوسرے وقت میں پھر اس کی افضلیات بدل جایا کرتی ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے بہت بہت سوالات کیے، اور بعض سوالات میں تو یہ کیا کہ کون سا عمل سب سے زیادہ افضل ہے، کون سا عمل سب سے زیادہ بہتر ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع اور محل کے اعتبار سے جس آدمی کے لیے اس وقت وہ کام کرنا افضل تھا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بتایا، اور اس صورت میں حدیث پاک میں اس کی ساری تفصیلیں موجود ہیں. اس وقت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دوسرا ارشاد ہمارے سامنے ہے، خیر العمل ما دی ما لئی، یعنی جو بہتر اور اچھا کام ہو، جس کے اوپر مداومت ہو، جس کے اوپر ہمیشگی ہو، جو پابندی کے ساتھ کیا جائے، یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ محبوب تھا، بہت زیادہ پسندیدہ تھا. اس وجہ سے جو کام ہم کر رہے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہے، تو ہمیں اس کے اوپر مداومت ہمیشگی اختیار کرنی چاہیے. آدمی کبھی جذبات میں آ کر، کبھی جوش میں آ کر دو چار دن تو خوب کر لیتا ہے اور پھر چھٹی ہو جاتی ہے. یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں، بلکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی وقت نفل پڑھی تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے دن بھی اس وقت میں نفل پڑھنے کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور جو عمل شروع کیا ایک مرتبہ روزانہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے. محدثین نے اس کی بہت ساری توجیہات کی ہے کہ ایسا کیوں، ایک کام کیا اور دوسرے وقت میں پھر اسی کام کو کیوں دہرایا جاتا ہے. مثلا نبی کسی نے اشراق کی نماز پڑھی، آئندہ کل پھر اسی وقت میں اس کو اشراق پڑھنا چاہیے، پرسو بھی اس کو اسی پر عمل کرنا چاہیے. جب ہی اس کام کے اوپر مداومت کہی جائے گی، اس کام کے اوپر ہمیشگی کہی جائے گی. عشق اور محبت کے اعتبار سے دیکھنے جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہم عشق اور محبت کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمارے ساتھ عشق اور محبت کا معاملہ کرتا ہے، اس وجہ سے ہماری ساری ضرورتیں اللہ تبارک و تعالیٰ پوری کرتا ہے، لیکن ہمیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کا معاملہ کرنا چاہیے، اس میں نفس اور شیطان کی وجہ سے ہم کیا ہے پیچھے رہ جاتے ہیں. اس وجہ سے نفس اور شیطان کی نہ مانتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عشق اور محبت، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری والی زندگی ہم کو گزارنی چاہیے. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ اگر کبھی کسی دوست کا تمہارے اوپر فون آ جائے، ابھی 9 بجے فون آ جائے، بات چیت ہو جائے، ظاہر بات ہے بہت ہی مسرت ہوگی، بہت ہی خوشی ہوگی، لیکن آئندہ کل جب پھر 9 بجیں گے تو پھر تمہارے دل میں خیال آئے گا کہ کل دوست کا فون آیا تھا، آج ہو سکتا ہے کہ آج بھی آ جائے. تو اس طریقے سے ایک یہ تعلق ہے، ایک نسبت ہے. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم نے کوئی کام کیا، کسی وقت کیا، تو اب
گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہمارا ایک تعلق ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ایک نسبت ہو گئی، اور پھر جب آئندہ کل وہ وقت آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہماری نماز کا، خود ہمارے ذکر کا، خود ہماری چیزوں کا انتظار فرمائے گا کہ میرا بندہ اس وقت مجھے یاد کرے گا۔ بہرحال حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یہ ہے کہ خیر العمل مادیم علیہ، روزانہ دو دو رکعت پڑھتے رہو یہ بہتر ہے اس سے کہ کسی دن چار رکعت پڑھ لی، کسی دن آٹھ رکعت پڑھ لی، کسی دن چھٹی کر دی، کسی دن کیا ہی نہیں، عمل ہی چھوڑ دیا۔ تو اس قسم کی چیزوں سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ جل جلالہ و من والوں نے ہمیں پورے پورا سال یا ہر وقت اس وقت فجر کی نماز کے بعد ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اب اس توفیق کو ہمیں باقی رکھنا ہے، یہاں ہو یا اپنے گھر پر جا رہے ہو، یا اپنے گھر پر ہو، اپنے ملک میں ہو، یا دوسری جگہ پر ہو، کوشش کر کے جو معمولات جس وقت ہم کر رہے ہیں، اشراق پڑھ رہے ہیں تو اشراق کے وقت میں، چاش پڑھ رہے ہیں تو چاش کے وقت میں، قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، تسبیحات پڑھ رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، ہر ایک چیز کو ہمیں پابندی کے ساتھ کرنا چاہیے۔ پابندی کے ساتھ جتنا کرو گے اتنا اس میں کیا ہوگی، برکت ہوگی، اتنا اس میں نورانیت ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رشد و ہدایت اور توفیق ہم کو ملتی رہے گی۔ ایسے وقت میں دوست احباب کی طرف سے بھی، بعض لوگوں کی طرف سے بھی، کبھی کبھار گھر والوں کی طرف سے بھی یہ پریشر آ جاتا ہے، یہ دباؤ آ جاتا ہے کہ ارے چھوڑو، آرام کرو، بہت کچھ کیا، اب تم آرام کرنے کے لیے آیا ہو۔ آرام کرنا ہمارے لیے آخرت کی زندگی میں ہے، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف آرام ہی آرام رکھا ہے، کوئی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زندگی میں فرض نہیں کی۔ اس زندگی میں بہت سارے فرائض ہیں، واجبات ہیں، سنن ہیں، مستحبات ہیں، ہمیں اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ بہرحال بعض دن بڑے متبرک بھی ہوتے ہیں، جیسے شعبان کی 15ویں شعبان کا دن آئے گا، رمضان کا دن آئے گا، تو ایسے وقت میں خاص طور پر دنیاوی تعلقات کو چھوڑ کر اخروی چیزوں کے اوپر ہمیں زیادہ توجہ کرنی چاہیے، زیادہ محنت کرنی چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق بھی مانگتے رہنا چاہیے۔ یا اللہ ہمیں رشد و ہدایت، صلاح اور فلاح، تقوی اور طہارت عطا کر۔ اس وجہ سے کہ یہی اصل زندگی ہے، اس دنیاوی زندگی میں ہم نے جتنی تقوی اختیار کر لیا، جتنی طہارت اور پاکیزگی اختیار کر لی، اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ہمارا مقام ہوگا۔ اِنَّ اَكْرَمَكُمْ عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ وہ ہے جو متقی اور پرہیزگار ہو۔ اس وجہ سے ہمیں تقوی اور پرہیزگاری اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد، اور اللہ جل جلالہ و من والوں نے جو کام کرنے کے لیے ہمیں کہا ہے، یا جس کام کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اس کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے اور اس کو کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ جل جلالہ و من والہ مجھے اور آپ حضرات کو توفیق عطا فرمائے۔ اس وقت ہمارے پاس بہت ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اور پسندیدہ حضرات تشریف لائے ہیں، جنہوں نے اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی یاد کے لیے، اللہ کے دین کی نصر و اشاعت کے لیے، اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر جماعت کے ساتھ تبلیغ میں گھوم رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نقل و حرکت کو قبول فرمائے، اور ان کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں نورانیت کو پھیلائے، شیطانیت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیت کے جذبات جو بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دور فرمائے۔ اللہ وصلی علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و سندنا و سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه،
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانه فانك تعلم خائنه الاعين وما تخفي الصدور. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولاستاذي ولمشايخي ولاحبابي ولازواجي ولاولادي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. يا الله جو کچھ یہاں پر کیا ہے نفس اور شیطان نے اس میں حصہ لگایا ہے، جس کی وجہ سے يا الله تیرے حضور میں پہنچنے کے قابل نہیں ہے، لیکن يا الله اگر یہی حال رہا تو آخرت کی کوئی بھی چیز ہمارے پاس نہیں رہے گی، آخرت کے سارے معاملے میں ہم خسارہ ہی خسارے میں رہیں گے. یا اللہ ہم تجھ ہی سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے سارے نیک عملوں کو قبول فرما کر ہمارے لئے ذخیرہ آخرت بنا لے. تیری رضا اور تیری محبت نصیب فرما، تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور محبت نصیب فرما. یا اللہ دین پر عمل کرنا اور کرانا دونوں ہمارے لئے آسان فرما. یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے جو لوگ اپنے گھروں سے نکلے ہوئے ہیں تیرے دین کی نشر و اشاعت کے لیے نکلے ہوئے ہیں، علم و عمل کے لیے نکلے ہوئے ہیں، ذکر و اذکار کے لیے نکلے ہوئے ہیں، یا اللہ سب کے نکلنے کو قبول فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی ضرورتوں کو کیف سے پورا فرما. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واخذل اليهود والنصارى والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم انزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. يا الله هندوستان کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرما، يا الله پوری دنیا کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرما، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے حال پر رحم فرما، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو رشد و ہدایت صلاح اور فلاح تقوی اور طہارت نصیب فرما. یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے، محض اپنے لطف و کرم سے ہمارے حال پر رحم فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، مصیبتوں کو دور فرما، محتاجگی کو ختم فرما، ہمارے گھریلو معاملوں کو درست فرما. یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں تو اپنے سے راضی فرما لے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.